अस्सलाम नाजरीन, इनसाइड न्यूज इब्राहिम राजा शो के साथ मैं हूं नूर फातिमा। नाजरीन, आज हम आपके साथ 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज शेयर करेंगे। इससे पहले आपको कहेंगे कि फायरवॉल को हटाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि पाकिस्तान के सबसे बड़े और मकबूल लीडर इमरान खान साहब के मुतालिक हकायक आप तक बर वक्त पहुंच सकें। और हाँ, नए आने वाले सब्सक्राइबर्स अपना नाम लाजमी मेंशन करें ताकि अगली आने वाली वीडियो में उनका नाम लिया जा सके। हमारी पिछली वीडियो पर हमें इरम, अजीज, आरिफ, असगर, हुसैन, हानिया ने सब्सक्राइब किया है। हम उन्हें खुशामदीद कहते हैं। अब आते हैं आज की 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज की जानिब। देखे नूर, एक जनरल एक बहुत बड़े इस्तीफे, इमरान खान साहब के एक फैसला कुन कार्ड, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, अडियाला जेल में होने वाली एक बहुत गैर मामूली हैपनिंग और पाकिस्तान के सबसे बड़े और सबसे मकबूल लीडर इमरान खान साहब के मुतालिक 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ से अपने व्यूअर्स को आगाह करते हैं। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतालिक एक बहुत बड़ी और अहम नौयत की ब्रेकिंग न्यूज़ से आगाह करते हैं। ये ब्रेकिंग न्यूज़ एक जनरल से जुड़ी हुई है और ये खबर इस वक्त सोशल मीडिया पर सबसे बड़ा तहलका मचाए हुआ है। अगरचे पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने इस खबर को मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया, लेकिन हम आपको बताते हैं कि ये जो जनरल हैं इन्होंने अब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को इमरान खान साहब और पीटीआई के मुतालिक क्या गैर मामूली पैगाम पहुंचाया है और इस पैगाम के बाद सोशल मीडिया पर एक बहुत बड़ा तूफान क्यों आया है। क्योंकि ये जो जनरल साहब हैं इन्होंने अब ना सिर्फ ये कि इमरान खान साहब और पीटीआई के मुतालिक ना सिर्फ ये कि आर्मी चीफ को ये पैगाम पहुंचाया, बल्कि उन्होंने ये पैगाम डीजी आईएसपीआर को भी दिया है। उनके ये दोनों पैगाम जो हैं ये आपको मुख्तसरन बताते हैं। अब इन जनरल साहब का ये जो पैगाम है आज के दिन में एक ऐसी सूरत-ए-हाल में आया जब इस जाली हुकूमत ने रेंजर्स के जरिए पाकिस्तान के निहत्ते अवाम और पीटीआई के कारकुनों पर गोली चलवाई और उसके बाद आलमी जो मीडिया है उसने ये बताया कि कितनी बड़ी तादाद में पीटीआई के कारकुन शहीद हुए और पीटीआई के सैकड़ों की तादाद में जो कारकुन हैं वो जख्मी हुए और अब भी दर्जनों कारकुन, सैकड़ों कारकुन ऐसे हैं जो लापता हैं, जिनके मुतालिक ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि खुदा न खास्ता इनमें भी कुछ शहादतें हो सकती हैं। अब इस पूरी सूरत-ए-हाल में ये जो जनरल साहब हैं इन्होंने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को जो पहला पैगाम भिजवाया ये जीएचक्यू के एक एंकर के मुतालिक है। अब ये जो जीएचक्यू के इंतहाई करीबी एंकर हैं इन्हें पीटीआई एक टाउट एंकर कहती है। पीटीआई का मौक़िफ़ है कि ये जो एंकर हैं इन्होंने असल में शेख रशीद का एक बहुत कॉम्प्रोमाइज सिचुएशन में इंटरव्यू किया। शेख रशीद ने इनके मुतालिक ये इंकशाफ किया कि इस्टेब्लिशमेंट के लोगों ने जब मुझे अगवा किया, मेरी आंखों पर कपड़ा बांधा, मुझे एक ख़ास मकाम पर ले जाया गया। जब मेरी आंखों पर से कपड़ा खोला गया तो आगे ये एंकर बैठे हुए थे। इन एंकर्स को पता था कि मैं एक अगवाशुदा शख्स हूं, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने मेरा बहुत कॉम्प्रोमाइज सिचुएशन में ज़बरदस्ती इंटरव्यू किया। उसके बाद पीटीआई इनको इसलिए टाउट एंकर कहती है कि इन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब के मुतालिक ये खबर बहुत फ़ख्र से चलाई कि उन्हें आईएसआई ने अगवा किया और पाकिस्तान के वाहिद मुंतखब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर पर तशद्दुद भी किया। ये खबर इन्होंने बड़े फ़ख्र से दी और पीटीआई पर जब भी कोई जबर होता है तो ये जीएचक्यू के एमा पर उस जबर को बहुत ग्लोरीफाई करते हैं, उसको जस्टिफाई करते हैं, इसलिए पीटीआई इनको एक टाउट एंकर कहती है। अब यही जो एंकर हैं इनका एक रीसेंट क्लिप वायरल हुआ। इस क्लिप में उन्होंने ये कहा कि जो कुछ डी चौक में किया गया इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से और रियासत की जानिब से, इसने तहरीके इंसाफ को उड़ा के रख दिया। यानी जो वहां पे शहादतें हुई उनकी बेहुरमती इन्होंने की। अब इस पूरी सूरत-हाल में ये जो जनरल साहब हैं उन्होंने जीएचक्यू के ये जो एंकर हैं यानी मुनीब फारूक, इनके मुतालिक ये कहा कि मैं आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और डीजी आईएसपीआर से दरख्वास्त करूंगा कि मुनीब फारूक जैसे लोगों का मुंह बंद करें, ये आपके लिए ज़हर कातिल साबित हो रहे हैं। यानी जनरल लोधी जो हैं उन्होंने कहा कि ये आपके लिए ज़हर कातिल साबित हो रहे हैं। उसके बाद जनरल साहब ने दूसरा पैगाम इंतहाई हसास नौयत का दिया। उन्होंने कहा
کہ ملک کی سب سے بڑی پارٹی جس کی پورے ملک میں نمائندگی ہے اس کو انتشاری ٹولہ کہا جا رہا ہے. یہ انتہائی خطرناک ہے اور حکومت اس قتل و غارت گری کا سارا ملبہ فوج پر ڈال رہی ہے. لیکن اس کے بعد تیسرا پیغام ان جنرل صاحب نے آرمی چیف جنرل آصف منیر اور ڈی جی آئی ایس پی آر کو دیا. یہ تیسرا پیغام بہت ہی سینسٹیو نیچر کا تھا. اس تیسرے پیغام میں جنرل صاحب نے یہ کہا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ جواب آنا چاہیے کہ ڈی چوک میں جس طرح سے لوگوں کو گولیاں ماری گئیں اس میں وہ یعنی فوج کتنی ملوث تھی اور کتنی ملوث نہیں تھی, اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کے متعلق یہ کہنا کہ وہ بھاگ گئے یہ غلط ہے. آپ 100 نہتے لوگوں کو کھڑے کر دیں, ایک بندوق والا کھڑا ہو تو میں دیکھتا ہوں کہ آپ کیسے نہیں بھاگتے. پوری دنیا نے دیکھا ہے کہ یہاں پر گولیاں چلی ہیں, پی ٹی آئی کے کارکن شہید ہوئے ہیں, پی ٹی آئی کے لوگوں کو گولیاں لگی ہیں, اور پھر انہوں نے زور دے کے کہا کہ منیب فاروق جیسے جو ٹاؤ ٹینکر ہیں یہ اصل میں اپنے ڈالرز بنانے کے لیے, اور چونکہ یہ صحافی بھی نہیں ہے اس سے پہلے کوئی وکیل تھے, تو انہوں نے کہا کہ یہ جو لوگ ہیں یہ اصل میں جی ایچ کیو کے ایما پر خبریں دے کر فوج کا نقصان کر رہے ہیں. اور یہ انکشافات لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب نے کیے ہیں جو کہ لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے سے ریٹائر ہوئے اور سیکرٹری ڈیفنس جیسے اہم ترین عہدے پر بھی رہے. لیکن یہاں پہ جی ایچ کیو کے ایک ایجنٹ کی ویڈیو اب سے کچھ دیر پہلے وائرل ہوئی ہے, اور یہ ویڈیو آج کے دن میں وائرل ہوئی. اب یہ ویڈیو ایک ایسی صورتحال میں وائرل ہوئی جب ڈی چوک میں قتل و غارت گری کے بعد اسٹیبلشمنٹ پر نہ صرف ملک میں تنقید ہوئی بلکہ پوری دنیا میں, عالمی پارلیمنٹس میں, امریکی کانگریس میں اور اسی طرح تمام عالمی فورمز پر اسٹیبلشمنٹ کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا. اور یہ سوال پوچھا جانے لگا کہ آخر ڈی چوک میں یہ نوبت کیوں آئی کہ اپنے لوگوں پر گولی چلانی پڑی. اب اس پوری سچویشن میں جی ایچ کیو کے جو ایجنٹ ہیں فیصل واؤڈا, انہوں نے اس قتل عام کی پوری ذمہ داری حکومت پر ڈال دی ہے, اور ان کا ایک کلپ آج کے ایک ٹی وی پروگرام سے وائرل ہوا ہے. اب اس کلپ میں انہوں نے مصدق ملک جو کہ ایک لیگی رہنما ہیں ان کو ڈانٹ دیا, کیونکہ مصدق ملک یہ کہہ رہے تھے کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو ریاست نے روکا. تو اس پر فیصل واؤڈا نے کہا کہ آپ یہ مت کہیں کہ ریاست نے یا اسٹیبلشمنٹ نے یا فوج نے تحریک انصاف کو روکا, آپ یہ امپریشن نہ دیں کہ فوج اور پاکستان کی بڑی جماعت آمنے سامنے کھڑے ہیں, یہ ناجائز ہے. یعنی اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے جو ٹاؤٹس ہیں ان پر کتنا دباؤ آیا ہے, اور اس جعلی حکومت نے ایک سازش کے تحت فوج کو اور پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو آمنے سامنے لا کھڑا کیا, جو کہ کوئی بھی پاکستانی نہیں چاہتا کہ پاکستانی فوج اور پاکستان کی سب سے بڑی جماعت آمنے سامنے کھڑے ہو. اس لیے اب یہ ڈیمیج کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس طرح فیصل واؤڈا کے بیانات کے ذریعے. لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب پر اب سے کچھ دیر پہلے جان لیوا حملے کے اقدام کے متعلق بھی ایک بڑا بھیانک نوعیت کا انکشاف ہوا ہے. یہ ایک بڑی تکلیف دہ خبر ہے, یہ خبر میں آپ کو مختصراً بتاتا ہوں. تو معاملہ یہ ہے کہ اب جی ایچ کیو کے قریب سمجھے جانے والے اور جی ایچ کیو کے ایجنٹ قرار دیے گئے فیصل واؤڈا نے یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب کی زندگی کو بشرا بی بی صاحبہ کی وجہ سے اب بہت خطرہ لاحق ہو گیا ہے. مجھے بلاول زرداری, آصف زرداری اور فضل الرحمان کے پاس بھی جانا پڑا تو میں عمران خان کی زندگی بچانے کی کوشش کروں گا. لیکن اس کے بعد فیصل واؤڈا نے ڈائریکٹ عمران خان صاحب کی جان کے حوالے سے ایک دھمکی دی. فیصل واؤڈا نے اس دھمکی میں یہ کہا کہ عمران خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ کچھ باہر بیٹھے لوگ چلا رہے ہیں اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کچھ جو ہے ٹویٹس کیے جا رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کو وقتی طور پر نظر انداز کر دیں ورنہ بہت بڑا نقصان ہو جائے گا. یعنی عمران خان صاحب نے جو اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے پیغام جاری کیا کہ آج کے جنرل ڈائر نے جلیاں والا باغ کی یاد تازہ کر دی, جیسے ثانیہ جلیاں والا باغ میں جنرل ڈائر نے قتل عام کیا تھا. تو اس طرح کا جب عمران خان صاحب نے ٹویٹ کیا تو اب فیصل واؤڈا یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ سے اس طرح کے ٹویٹس نہ کریں ورنہ بہت نقصان ہو جائے گا. یعنی خدا نخواستہ عمران خان صاحب کی جان لے لی جائے گی. اس کے بعد فیصل واؤڈا نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جان بوجھ کر
ट्विटर अकाउंट पर एक घटिया पोस्ट लिखी गई और ये पोस्ट आग लगाने के लिए लिखी गई। ये उन लोगों ने लिखी जो कि साजिशी हैं। इससे भी आप अंदाजा कर लें कि इस वक्त सोशल मीडिया पर और आम लोगों की वजह से जो तनकीद हो रही है उससे GHQ के जो एजेंट हैं इनको कितना पैनिक है और ये कितने घबराए हुए हैं। लेकिन यहाँ पे फौजी क़यादत के मुतल्लिक राना सनाउल्लाह का एक क्लिप जो है ये इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है और राना सनाउल्लाह ने एक बहुत बड़ा एतराफ़ जुर्म फौजी क़यादत के हवाले से किया है और डी चौक में जो कत्लेआम हुआ इसकी जिम्मेदारी फौज पर डालने की साजिश की। अब ये जो क्लिप है ये मोहम्मद मालिक साहब जो सीनियर एंकर और सीनियर मारूफ सहाफ़ी हैं उनके प्रोग्राम से वायरल हुआ है और राना सनाउल्लाह ने इस प्रोग्राम में बड़े ही आप कह लें वो जो पंजाबी में कहते हैं कि मीसने से अंदाज में ये कहा कि हमारी क्या मजाल है कि हम खुद को इकदाम करें, हम तो इदारों के मातहत हैं, यानी हम फौज के मातहत हैं और ये बात सबको पता है। इस पर मोहम्मद मालिक साहब ने दोबारा उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि सबको पता है कि हम इदारों के मातहत हैं और उन्होंने भी ये तासुर दिया कि जो कुछ डी चौक में हुआ इसमें हमारा कसूर नहीं था और इसमें इदारे जो हैं ये मुलव्विस थे, यानी सारा इल्ज़ाम जो है इस जाली और घटिया हुकूमत ने अब फौज पर डाल दिया। लेकिन यहाँ पे एक और बड़ा तकलीफदेह वीडियो क्लिप आज के दिन में वायरल हुआ है और ये क्लिप भी पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया ने मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया और ऐनी शाहिदीन के मुताबिक इस मंजर को देख के ईमान मज़ारी जो कि इंसानी हकूक़ की एक बहुत बड़ी चैम्पियन है और जो आपके ऐसे लोग जो वकला की फ़ी अफोर्ड नहीं कर सकते उनके मुकदमात बड़ी बहादुरी के साथ बग़ैर फ़ी के लड़ती हैं, तो उनके मुतल्लिक एक कोट जो है ये किया गया। अब ये जो क्लिप है इसमें ये देखा जा सकता है कि इस्लामाबाद में कुछ पख्तून मौजूद हैं और इस्लामाबाद को इन पख्तूनों के लिए एक नो गो एरिया बना दिया गया है। इनके शनाख्ती कार्ड चेक किए जा रहे हैं, इनको जेलों में डाला जा रहा है और इनको तज़ीक आमेज सलूक किया जा रहा है। तो इसके ऊपर ये कहा गया कि ईमान मज़ारी की आंखें नम हो गई और ये भी कहा गया कि पश्तूनों को इस तरह से गिरफ्तार करके नफरत बढ़ाई जा रही है। लेकिन यहाँ पे एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के मुतल्लिक एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ और डी चौक में जो बर्बरियत की गई इसके हवाले से कितनी मशीन गन्स इस्तेमाल की गई इस हवाले से भी एक बहुत ही तकलीफदेह नोयत का इंकशाफ हुआ है। ये इंकशाफ आपके सामने रखते हैं। तो मामला ये है कि अब इस इंकशाफ में ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए कि PTI के कारकुनों पर डी चौक में 16 मशीन गन्स के साथ फायरिंग की गई और ये इंकशाफ उमर अयूब ने किया। उन्होंने कहा कि इन मशीन गन्स के जो खोल हैं ये मिले हैं, हमने इन खोल्स को टेस्ट करवाया और 16 मशीन गन्स के जरिए फायरिंग की गई। अब सीधी फायरिंग करने वाली हुकूमत से क्या मज़ाकरात किए जाएं। लेकिन यहाँ पे बुशरा बीबी साहिबा पर गोलियां चलाने के मुतल्लिक भी एक बड़ी तशवीशनाक खबर आई है। अब ये खबर उस वक्त आई जब इस जाली हुकूमत ने एक CCTV फुटेज लॉन्च की। इस CCTV फुटेज में 3 गाड़ियों को देखा जा सकता था। इन्हीं में से एक गाड़ी में से बुशरा बीबी साहिबा निकलती हैं और एक और गाड़ी में बैठ जाती हैं। उसके बाद इस जाली हुकूमत के करीबी सहाफ़ियों ने और एस्टैब्लिशमेंट के करीबी सहाफ़ियों ने यह प्रोपेगेंडा किया कि देखें बुशरा बीबी साहिबा अली अमीन गंडापुर की गाड़ी में बैठ के खुद डी चौक से फरार हुई। लेकिन अब इस मामले पर अली अमीन गंडापुर साहब ने आज के दिन में यह इंकशाफ किया है कि बुशरा बीबी साहिबा की गाड़ी पर गोलियों की बौछार की गई थी, उनकी गाड़ियों के रिम उनमें आग लग गई थी, उनके गाड़ियों के टायर फट गए थे, उन्हें मैंने गोलियों की बौछार में डी चौक से बाहिफाजत निकाला क्योंकि वो हमारी इज्जत है, ये मेरा फर्ज था। उन्होंने कहा कि कुछ लोग चूरन बेच रहे हैं, बुशरा बीबी साहिबा और मुझ में कोई इख्तलाफ नहीं है। लेकिन दूसरी जानिब बुशरा बीबी साहिबा के मुतल्लिक भी एक और ब्रेकिंग न्यूज़ आई है और वो ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि डी चौक में एहतजाज के बाद अब बुशरा बीबी साहिबा पहली मरतबा मंजर आम पर आ गई हैं। उनका एक क्लिप भी सामने आया और अब पेशावर हाई कोर्ट से 23 दिसंबर तक बुशरा बीबी साहिबा की राहदारी जमानत जो है ये मंजूर की गई है। लेकिन यहाँ पे अडियाला जेल से एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जिसका ताल्लुक एस्टैब्लिशमेंट से भी है, ये ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मुख्तसरन रखते हैं। अब ये ब्रेकिंग न्यूज़ एक ऐसी सूरत हाल में आई जब इससे पहले बैरिस्टर गौहर
عمران خان صاحب سے ملے تھے، عمران خان صاحب کو انہوں نے حقائق نہیں بتائے، خان صاحب کو گمراہ کیا اور باہر آ کے انہوں نے ایک ہومیوپیتھک سٹیٹمنٹ دیا۔ اب اس پوری صورتحال میں عمران خان صاحب نے آج جب ان کی نئی ملاقاتیں ہوئیں تو انہوں نے یہ پیغام دیا کہ ثانیہ ڈی چوک کی ایف آئی آر شہباز شریف اور ان کے وزراء کے خلاف درج کروائیں، لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑا اعلان بھی کیا۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ میرے پاس ایک آخری کارڈ بھی موجود ہے، یہ کارڈ میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، ابھی یہ کارڈ استعمال نہیں ہوگا، لیکن جب یہ کارڈ استعمال ہوگا تو اس جعلی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہماری تحریک کو روکنے کے لیے کوئی آپشن نہیں رہے گا، کوئی حربہ ان کا کامیاب نہیں ہوگا۔ اور عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم یہ جو ہمارے کارکنوں کی شہادت کا مقدمہ ہے یہ عالمی عدالتوں میں لڑیں گے اور اس کو بین الاقوامی سطح پر لے کے جائیں گے۔ لیکن یہاں پہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کے متعلق الگ سے جو ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے جسے پاکستانی میڈیا نے مکمل طور پر سنسر کر دیا، یہ خبر آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اور عمران خان صاحب نے اب کیا آج کے دن میں 2 انکشافات کیے، یہ آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اب عمران خان صاحب نے اپنے انکشاف کے پہلے حصے میں آرمی چیف کو اور اسٹیبلشمنٹ کی قیادت کو مخاطب کیا۔ اس کے بعد خان صاحب نے یہ کہا کہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے جو قتل و غارت گری کی ہے ہم اس پر خاموش بیٹھیں گے تو ایسا نہیں ہوگا، جو بربریت ہوئی ہے دنیا میں ہم اس پر پورے زور سے ہر جگہ اٹھائیں گے، کسی جگہ اس طرح کی بربریت نہیں ہوتی۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق ایک بہت حساس نوعیت کا جملہ بولا۔ عمران خان صاحب نے اپنے دوسرے انکشاف میں اسٹیبلشمنٹ کی قیادت کا حوالہ دیا۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ یحییٰ خان پارٹ 2 اوپر آ کے بیٹھ گیا، انٹرنیشنل فورمز پر جائیں گے، میری مزید مشاورت جاری ہے، میں تفصیلات اکٹھی کر رہا ہوں، میں اس معاملے کو کبھی بھی اس طرح نہیں چھوڑوں گا۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے بیرسٹر گوہر کے جو بیانات تھے کہ انہوں نے کوئی ویڈیو پیغام ریکارڈ کروایا سنگجانی میں دھرنے کے حوالے سے، یا یہ پیغامات کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ سنگجانی میں دھرنا دیں، عمران خان صاحب نے ان تمام بیانات کو جھوٹ قرار دیا۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ سنگجانی میں دھرنا دیں، میں نے ڈی چوک میں احتجاج کا کہا تھا۔ اور پھر عمران خان صاحب نے بشرا بی بی صاحبہ کے متعلق یہ کہا کہ انہوں نے ڈی چوک پہنچ کر بہادری کا مظاہرہ کیا اور حکومت کے کسی ٹریپ میں وہ نہیں آئیں۔ لیکن یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے متعلق ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر، اس خبر کا تعلق آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے بھی ہے۔ اب یہ خبر ایک ایسی صورتحال بھی آئی جب ایک پیغام رساں کے ذریعے عمران خان صاحب کو ایک بہت غیر معمولی پیغام اڈیالہ جیل میں پہنچایا گیا۔ اب یہ جو پیغام ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے عمران خان صاحب کو ایک ایسی صورتحال میں پہنچایا گیا جب ایک طرف ڈی چوک میں خون ریزی ہو رہی تھی اور دوسری جانب عمران خان صاحب کے ساتھ مذاکرات کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اب اس پیغام میں عمران خان صاحب کو 2 آپشنز دیے گئے اور عمران خان صاحب کو یہ کہا گیا کہ اگر آپ ہمارے ان 2 آپشنز میں سے ایک آپشن مان لیں تو آپ کو فوری طور پر رہا کر دیا جائے گا۔ انفیکٹ عمران خان صاحب کو یہ کہا گیا کہ 24 سے 48 گھنٹے میں آپ کو رہا کر دیا جائے گا۔ اب ان میں سے عمران خان صاحب کے سامنے پہلا آپشن یہ رکھا گیا کہ آپ کو ہم رہا کر دیتے ہیں، آپ فی الحال اس احتجاج کو کینسل کریں، 24 سے 48 گھنٹے میں رہا کر دیں گے، لیکن شرط یہ ہوگی کہ آپ اسلام آباد میں کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں کریں گے، آپ کے پی میں پشاور نہیں جائیں گے، آپ کے پی کے اس مقام پر جائیں گے جہاں ہم آپ کو کہیں گے۔ اور خان صاحب کو یہ کہا گیا کہ آپ اس سے پہلے گرمیوں میں نتھیا گلی جاتے تھے، اب آپ نے جا کے نتھیا گلی ہی رہنا ہے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب کے سامنے جو دوسرا آپشن رکھا گیا اس کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں۔ عمران خان صاحب کے سامنے دوسرا آپشن یہ رکھا گیا کہ آپ نے کم سے کم 8 ماہ تک مکمل خاموش رہنا ہے، آپ نے اسٹیبلشمنٹ اور فوجی قیادت پر کوئی تنقید نہیں کرنی، اور 8 ماہ تک آپ نے اس جعلی اور کٹ پتلی حکومت کے خلاف کسی قسم کی کوئی تحریک کی کال نہیں دینی۔ اس صورتحال میں ہم آپ کو رہا کر دیتے ہیں۔ یہ انکشافات آج کے دن میں
پی ٹی آئی کے ایک اور لیڈر نے ذرائع کو کوٹ کر کے کیے. لیکن یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے متعلق ایک اور اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں. یہ بھی آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، کیونکہ یہ جو خبر ہے یہ انصار عباسی صاحب جو ایک سینئر صحافی ہیں انہوں نے دی ہے. اب اس خبر میں انصار عباسی صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب جو ہیں یہ جیتا ہوا الیکشن ہار گئے، کیونکہ عمران خان صاحب نے ٹکراؤ کی پالیسی اپنائی. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جس قسم کا موقف اپنائے ہوئے ہیں اگر یہ موقف نرم کر دیں تو پھر پی ٹی آئی کے لیے اور عمران خان صاحب کے لیے حالات بہتر ہو سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ انصار عباسی صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کا ایک پیغام پہنچایا کہ اگر عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی اپنے موقف کو نرم کر لے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، اور پھر اس صورتحال میں عمران خان صاحب کے اور پی ٹی آئی کے لیے بہت مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے. یعنی یہ ایک طرح سے اعتراف جرم تھا کچھ حلقوں کی جانب سے کہ یہ جو الیکشن ہے یہ لوٹا گیا ہے، اور یہ بھی کہ عمران خان صاحب کو صرف اس وجہ سے قید کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے متعلق ایک سخت موقف اپنایا. لیکن یہاں پہ عالمی پارلیمنٹ سے بھی شہباز شریف کے استعفے کے متعلق ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، کیونکہ سب سے پہلے آسٹریلیا کی پارلیمنٹ میں ایک قرارداد آئی. اس قرارداد میں یہ کہا گیا کہ جو لوگ ثانیہ ڈی چوک کے ذمہ دار ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے، ان کے پاسپورٹس کینسل کیے جائیں، ان پر سفری پابندیاں لگائی جائیں. اس کے بعد اقوام متحدہ نے یہ جو قتل و غارت گری کی گئی اس کی مذمت کی. اب برطانوی پارلیمنٹ کے 3 ارکان نے یہ کہا کہ عام لوگوں کی قتل و غارت گری پر ہمیں شدید تشویش ہے، یہ ناقابل قبول ہے. اور آج کے دن میں امریکی کانگریس کے 3 مزید ارکان نے اس بربریت کے خلاف خطوط لکھ دیے ہیں. یہ کہا ہے کہ جو لوگ اس بربریت میں ملوث ہیں، جس میں ظاہر ہے شہباز شریف بھی شامل ہیں، تو ان کے استعفے آنے چاہیے اور اسی طرح ان کے اوپر پابندیاں بھی لگنی چاہیے. عالمی عدالتوں میں ان کے خلاف مقدمات چلنے چاہیے، جیسا کہ آپ اس وقت ہمارے تھمبنیل میں بھی دیکھ رہے ہیں. جی بہت شکریہ ابراہیم راجہ صاحب آگاہ کرنے کا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان نور فاطمہ کو دیجیے اجازت، پھر ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے خدا حافظ. اللہ نگہبان.